अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह पढ़ दे अज दा मजेदार ते नवा व्लॉग स्टार्ट करने पे ई टाइम असा के जिथा के रखने तो को पहले ओ छोटी जी जगह दा नजारा चेक करवा देवा। माशाअल्लाह इथा के देखो सारा रोटियां लंगर दा इंतजाम थींदा पे। माशाअल्लाह उस्ताद होरी रोटियां वगैरह पका के पैक भी करने बैठन। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत भी ठीक है। ये सारा इथों के माहौल है। हुण बाकी इधो दा ये नजारा चेक करो। माशाअल्लाह 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 इधो उस्ताद साहब होरी भी बैठे उन्हां नाल थोड़ी मुलाकात कर रहे हैं जिन्हां दी आज माशाअल्लाह खैरियत है। अस्सलाम वालेकुम भाई जान, क्या हाल है? चाचा जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सलाम तक रोता हाल है? ठीक है, तबीयत भी ठीक है, फिट ही वे। ये क्या करने बैठे वे? ऐसे चर्बी कपेंदे पेन ई टाइम इन्ने दी माशाअल्लाह आज खैरात महफिल मिलाद तो को पिछली वीडियो दिखाया से मलिक फयाज साहब ने तुसा बयान भी सुना है कि उन्हें दावत आम दा खास ऐलान किया है। ओ ई टाइम इथा के खड़े भी हैं, उन्हें नाल भी जुलदे हैं, मुलाकात करने उन्हें कने में थोड़ी इन्फॉर्मेशन के इथा के देगे ना सामान वगैरह पे। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी यूट्यूब बंद थी ने ओ यार तू यार के जब बंदा जड़ा यूट्यूब बंद थी तू तो दुआ की कर यूट्यूब से रखते बने। खुदा आसमान ते जावे। आमीन आमीन। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। बाकी ये सामान वगैरह भी इथा कर पे इथा कर भी। अस्सलाम वालेकुम। ना सही ए माहौल दिखावना लाजमी होंदे ना ना यार, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा साकुना सिर्फ एक सवाल का जवाब दो चवाला सवे सुपे तोरा टाइम जा नहीं सकते क्योंकि तोरा ई टाइम जड़ा टाइम है फुल कीमती है। एक सवाल का जवाब टोटल चोखा देगा पकेंदे बेवे जितना अल्लाह तौफीक देते उतना पकाना नहीं तोरे मतलब गिनती अच्छी अकाउंट है होसन ना वी माशाल्लाह। ठीक है सर, मेहरबानी। बाकी दो चाचो और खड़े। अस्सलाम वालेकुम। ए राशिद साहब और मैं को देखते पढ़ते मुंह चकीते कोई मसला क्या नहीं यार, साडे व्लॉग विच नहीं आना चाहता यार, तू ना वा। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, क्या हाल है? ए क्या देख पक गई है यार जरिए की कोई थाल तजरिए करते करके मैं यार तो खुद औरते करके दिखा रहा हूं। ए देखो ए पक गई है टोटल 20 देगा एक देग मैं कल खा वैसा। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तू जिता है ना मेरे कैमरे छू में तू आ वैसा, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत भी ठीक है। असल दे ए चुआ दांते शाते क्या नहीं खड़े ना ही वास्ते। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत भी ठीक है, फिट ही है माशाअल्लाह। यही थोड़ी सूरत हाल है। बाकी जिता के अवाम को बिलावन दा निजाम वगैरह बड़े सन उत्ता के वे जुलते हैं तो आपको दिखे ने फिलहाल इता के देगा शेगा पकदा पे आते रोटी वगैरह पकती हुई। मैं आपको ये जगह भी दिखा रहे हूं, ये लोकेशन भी दिखा रहे हूं तो अपने व्लॉग दा स्टार्ट भी कर गिना। चैनल को सब्सक्राइब ते वीडियो को लाइक लाजमी करे सो क्योंकि मजेदार व्लॉग सारे चैनल ते लाजमी आंदन। हां भाई हां खड़ पहले निगाह सुन गिनो ऐसे देने बैठन निगाह सुनी जुलदे हैं, पता नहीं कोई शायद शायद वाली थी सकती है तो मुश्किल लेकिन कोशिश थी सकती है। राइट माशाल्लाह तारक डॉक्टर तारक साहब दा यो सी किताब सी जी हां जल्दी पता ओके सर डू क्या मैं इथा कर एक बारी आवे मेरी टेंशन ना की करो, आवाम दी टेंशन की करो कि आवाम आवे सी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? बड़ी तो आपको जुलदे उठ के लोकेशन वगैरह दिखे ना जिता कर बंदे को बिलेसन ते अलामा साहब और खिताब वगैरह करेसन वो भी तो आपको दिखे ना। तो सारी वीडियो नाल एंड तक जुड़े वेलकम बैक नाज़रीन। इथा कर पहुंच चुके हैं जिता कर महफिल मिलाद ते अवाम आई भी बैठी है। महफिल मिलाद आगाज थी चुके हैं, लिहाजा असें बिना टाइम वेस्ट किए डायरेक्ट जुल देते हैं सामने रहेगी महफिल मिलाद ही थे तो पहुंचते वक्त रसूलुल करीम व अला आलिहि तय्यबीन ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीन अम्मा बाद फऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। सुभान अल्लाह। लायक सद-ए-एहतराम जमील मुअज़्ज़ज़ शुरकाए महफिल मिलाद व महफिल ईसाल सवाब, अल्लाह करीम किबला हाफिज साहब और इनके साहबजादगान की तरफ से इस खूबसूरत महफिल की काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इनकी वालिदा मरहुमा मग़फूरा की कब्र पर
अल्लाह अपनी बेबहा रहमतों का नुज़ूल फरमाए। जन्नत में सैयदा आलम सैयदा कायनात बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह तआला अलैहा का कुर्ब और उनका पड़ोस नसीब फरमाए। मुझ समेत आप सब के जितने अज़्ज़ा अक़रबा इस जहान पानी से रुख़सत हो चुके, अल्लाह सब की कामिल मग़फ़िरत फरमाए। मैं कुछ अरसे से ये शऊर की बेदारी देने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारे महाफिल हैं वो कारआमद हो जाएं, वक्त निकाल के शिरकत करते हैं, बानियान महफिल लाखों रुपए लगाते हैं, खाने का बाकी इंतजामात का एहतमाम करते हैं, लेकिन हमारी महाफिल से दीन के मामले में नतीजा खेजी नहीं हो रही। दीन नहीं पढ़ा जा रहा, दीन नहीं सिखाया जा रहा। दीन के मामले में हम बिल्कुल इतनी ज्यादा महाफिल अटेंड हो रही हैं, उतनी हम दीन से दूर होते जा रहे हैं, दीन की कदरों से दूर होते जा रहे हैं। लिहाजा बुनियादी तौर पर ऐसी महाफिल के इनेकाद का मकसद होता है कि दीन सिखाया जाए और अवाम इन इज्तिमाआत में आकर दीन सीखें। हमारे मदारिस में बहुत सारे मज़ामीन ऐसे हैं जिनमें बहुत सारे तलबा कमज़ोर रह जाते हैं। उनमें एक मजमून है सिराजी फिल मीरास, ये तकसीम विरासत का इल्म है, ये पढ़ाया जाता है। बहुत सारे बच्चे उसमें कमज़ोर रह जाते हैं, लेकिन आप किसी भी देहात के बुजुर्ग सफ़ेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग को उसके सामने मरहूम का तरका रखें और वो रसा उसको बता दें कि ये इतने वो रसा है और इतनी बेटियां इतने बेटे ये बीवी, तो वो आपको 5 मिनट में हिस्से निकाल के दे देगा। तो वो जो मुफ्ती साहिबान मेहनत करते हैं जिस मौजू पे, वजह क्या है, बुजुर्गों ने उलमा के कदमों में बैठकर इल्म सही मानों में सीखा था। आज हम फकत आर्जी और दिखाने की हद तक महफिल में शिरकत करते हैं, दीन हासिल करना हमारा मकसूद नहीं होता। दीन बिल्कुल ना हमारे घरों में रहा है, ना तालीमी इदारों में रहा है, ना कारोबार में रहा है, न हमारी जाती जिंदगी में रहा है, न सियासी जिंदगी में रहा है। हमारे यहाँ जितना मुआशरे में कुछ इतना बड़ा झूठा है, कज़्ज़ाब है, शातिरुल अक़ल है, लोगों को धोखे देता है, हमारे यहाँ उसको इतना ही इज्जत वाला समझा जाता है। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ियल्लाहु अन्हु यहूदियों के बहुत बड़े आलिम थे। इस्लाम कबूल किया तो अपने साबिका मजहब के मुताबिक इस्लाम में ये ऊंट का गोश्त और ऊँटनी का दूध नहीं इस्तेमाल करते थे, क्योंकि साबिका मजहब में ये चीजें नाजायज थी। तो अल्लाह करीम ने आयत नाजिल फरमाया मेरे महबूब का कलमा पढ़ लिया है ना, उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, आप पूरे के पूरे मेरे महबूब के दीन में दाखिल हों। ये नहीं चलेगा कि कोई हिस्सा फलां मजहब का तो कोई हिस्सा फलां मजहब का। हम सारे हुजूर का कलमा पढ़ने वाले हैं, सारे हुजूर का कलमा पढ़ने वाले, हम भी पूरे के पूरे दाखिल हैं। कब्र में याद रखें ना मैं आपको बचाने आऊंगा ना कोई और आपको बचाने आएगा। कब्र में हर एक ने मुस्तफा को खुद सामना करना है। हुजूर आएंगे और आका पूछेंगे कि मेरे दीन के साथ तुम क्या करके आए। तो इन महाफिल के जरिए अगर हम दीन सिखाएं तो हमारी अवाम को इतना दीन आ सकता है जितना साल भर मदारिस के बच्चों को नहीं आ सकता। लेकिन आपकी डिमांड होती है कि हमें मतलब यह है कि कोई ऐसा मजमून सुनाया जाए जो कि किसी की दिल आजारी भी ना हो और हकायक पर मबनी ना हो, फजाइल पर मबनी हो, बस इधर आंखें बंद होंगी तो जन्नत में फरिश्ते आपका इस्तकबाल करने के लिए खड़े। इस चीज से बाहर निकले, आका अलैहिस्सलाम के दीन को मुकम्मल तौर पर अपनाएं। और दीन किसी एक पहलू से ताल्लुक नहीं रखता। दीन कहता है आपके घर का माहौल भी दीनी हो, मतलब दीन यही कहता है, जो खुलासा है कि किसी के साथ दो नंबरी ना करें, बस अल्लाह के साथ भी दो नंबरी ना करें, रसूलुल्लाह के साथ दो नंबरी ना करें, घर वालों के साथ दो नंबरी ना करें। और जो अल्लाह करीम ने आपको जिस माहौल में रखा है उसी पर शुक्र अदा करके गुजारा करें। किसी की पौड़ी ना उछालें, किसी के रास्ते में कांटे ना बिछाएं, किसी की इज्जत का बुरा ना सोचें, किसी के लिए आप गड्ढे ना खोदें। जो अल्लाह करीम ने मुकद्दर किया उस पर राजी रहें, हलाल खाएं। अल्लाह के महबूब से पूछा गया नहीं फरमाता, फरमाया हाँ। अल्लाह कब बंदों की दुआएं कबूल नहीं फरमाता? फरमाया जब मतअमुहु हरामुन व मशरबुहु हरामुन व मलबसुहु हरामुन व गुज़िया बिल हराम फअन्ना युस्तजाबु लहु।
لوگ جب حرام کھانا شروع کر دیتے ہیں، حرام پینا شروع کر دیتے ہیں، حرام کی کمائی سے کپڑے پہننا شروع کر دیتے ہیں، بچوں کو غذا حرام کے ذرائع سے کھلاتے ہیں، اللہ پھر لوگوں کی دعائیں، وہ چلچلاتی دھوپ میں بھی کھڑے ہو کے رو رو کر دعائیں مانگے تو اللہ ان کی دعائیں قبول نہیں کرتا۔ کر رہے ہیں، دعائیں نہیں قبول ہونی ہماری، اگر قبول ہوتی ہمارے معاشرے کا ماحول تبدیل ہو چکا ہوتا۔ ہم جتنا دنیا میں اوپر جا رہے ہیں دین میں اتنے نیچے جا رہے ہیں۔ آپ کسی نماز جنازہ میں شامل ہوں اور اس میں مولوی صاحب نماز جنازہ کی نیت اور اس کا طریقہ نہ بتائیں، ہماری کیا کیفیت ہوتی ہے؟ حالت یہ ہماری، ہر عید کی نماز میں 5-6 مرتبہ مولوی تقریر میں بیچارہ وہ بہانے سے نماز کا طریقہ بتاتا ہے۔ یار کیسے مسلمان ہیں جنہیں ہمیں اپنی ابتدائی عبادات کا بھی پتہ نہیں ہے؟ تو اس میں جرم آپ کا بھی ہے، جرم ہمارا بھی ہے، ہم نے دین آپ کو بتایا نہیں ہے۔ ابھی ہم ایک کلخانی پہ تھے، 11 بجے کا ٹائم تھا، ختم ہوا 12 بجے۔ مجھے بتائیں آج اتوار ہے، کسی کی کوئی شادی ہے، کسی کی کوئی غمی ہے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، 2 ایکڑ مجمع کا تھا، وہ بیٹھا ہوا ہے ہمارے سامنے بندہ ہوا کہ یہ اگر اٹھیں گے تو یہ فتوے لگائیں گے۔ اب اس میں قصور کس کا تھا؟ ہمارا، ہم مولویوں کا۔ ایک صاحب شروع ہوئے، انہوں نے پورے 35 منٹ عربی زبان میں خطبہ سر میں پڑھا، اور اس کے بعد 20-25 منٹ انہوں نے حضرت علامہ اقبال سے لے کے جتنے شعراء علاقے کے تھے، خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ تک، سب کی کافی اور اشعار پڑھے۔ اب کتنے 50 منٹ، پورا گھنٹہ اس میں ضائع ہو گیا، پورا گھنٹہ برباد کر کے کہہ رہے ہیں کہ میں اس موضوع پر 5 گھنٹے بول سکتا ہوں، لیکن میں وما علینا الا البلاغ کر رہا ہوں۔ اب مجھے بتائیں یہ جو گھنٹہ برباد کیا ہے، جس میں سوائے ادھر ادھر کی باتیں، سر لگانا، بے تکی باتیں کرنا، مجمع جو سامنے بیٹھا ہے اس کو ہم نے بے وقوف سمجھا ہوا ہے کہ سارے بے وقوف ہیں، گھروں سے بالکل آوارے ہیں، یہ آئیں گے اور ہماری آوارہ قسم کی باتیں سنیں گے۔ یہ سٹیج پہ جب حشر ہوا ہے، ہمارے کالج یونیورسٹی کے بچوں نے دین سے نفرت شروع کر دی ہے۔ آج دیکھیں کتنے ہمارے بچے مسجدوں میں آتے ہیں، کتنے مدارس کی طرف آتے ہیں، سوشل میڈیا پہ جتنے گندے فتنے اٹھ رہے ہیں، ہمارے نوجوان ادھر ہی جا رہے ہیں، ان فتنوں کی طرف جا رہے ہیں، جن کے پاس نہ علم ہے نہ عقیدہ ہے۔ یہ بد عقیدگی کا سیلاب ہے، کئی سالوں سے، یعنی پیدائشی در پیدائشی عاشقان رسول جو گھرانے تھے، ان کے گھر میں بد عقیدگی کیسے آئی؟ ایسے آئی کہ سٹیجوں سے دین نہیں بتایا گیا، سٹیجوں سے دین نہیں بیان کیا گیا، سٹیجوں سے ہم نے ضعیف روایات، قصے، کہانیاں، اوے توے فلاں کو گالی، اس کو ہم نے یہ کیا وہ کیا، اصل حضور کا دین نہیں بتایا۔ بھی آپ آئیں، اللہ کے بندے کو ترجمے والا قرآن لائیں، آپ کے کتنے ہمارے بزرگوں نے قرآن مجید کے تراجم، ایک رکوع قرآن کا پڑھ کے ترجمہ سنا دیں، آپ نہ ادھر ادھر کی ماریں۔ اور آپ نے کوشش کی، آپ نے بھی کوشش کی کہ ہمیں کوئی ایسا بندہ ملے، میں سال میں جو بے ایمانی کروں، کرپشن کروں، 2 نمبری کروں، سال کے بعد کوئی ایک میرا یار مولوی آئے اور مجھے کہے کہ حضرت بس آپ کی آنکھیں بند ہونے کی دیر ہے، جنت کے رضوان آپ کے انتظار میں کھڑے ہوئے۔ یہ ہم دونوں مجرم ہیں، برابر کے شریک ہیں، اس لیے کہ نہ آپ نے دین سیکھنا گوارا کیا، نہ ہم نے بتانا گوارا کیا۔ آج حالت یہ ہے، نہ ہماری زندگیوں میں دین ہے، نہ ہمارے بچوں کی زندگی میں دین ہے۔ ہمارا بچہ صبح سے دوپہر تک 5-6 گھنٹے سکولنگ کرتا ہے، اور اس کے بعد 1.5-2 گھنٹے کے بریک کے بعد وہ پھر اکیڈمی جاتا ہے، ٹیوشن جاتا ہے۔ 9-10 گھنٹے میں ہم اس کو 1 گھنٹہ کیا ڈھنگ اور چج کا دین پڑھا رہے ہیں، اس کو قرآن مجید پڑھا رہے ہیں کہ آپ کسی اچھے قاری کے پاس، جہاں برانڈ سکول میں ہم 10 سے 15 ہزار مہینے اس پہ لگاتے ہیں، وہاں مفت مسجد کا مولوی بیٹھا ہے، وہ بلاتے آؤ میرے پاس قرآن پڑھو، ادھر ٹائم نہیں ہے۔ اس لیے کہ ہماری 24 گھنٹے کی زندگی میں ہماری جاب کو ترجیح ہے، کاروبار کو ترجیح ہے، ذمہ داری کو ترجیح ہے، دنیا داری کو ترجیح ہے، سیاست کو ترجیح ہے، جھوٹ کو ترجیح ہے، ہر فراڈ کو ترجیح ہے۔ ہماری زندگیوں میں ترجیح نہیں ہے، رسول اللہ کے دین کو ترجیح نہیں ہے۔ بہت بڑا کوئی مار کا سر کر لیا، کسی کے جنازے میں شریک ہو گئے، کلخانی میں شریک ہو گئے، عید کی نماز میں شریک ہو گئے، چہلم جمعراتوں میں شریک ہو گئے، کچھ بھی نہیں پتہ، جنازہ نہیں آتا، پیچھے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں سوچتا ہوں کہ ہمارے مدرسے کے بالکل ساتھ ایک حاجی صاحب کا انتقال ہوا، وہ کروڑ پتی نہیں تھے، ارب پتی تھے، ٹھیک ہے، پوری داڑھی، سفید داڑھی، کئی حج کیے ہوئے، ہر سال فیملی کے ساتھ عمرے پہ جاتے تھے، 2 بیٹے، دونوں آکسفورڈ برطانیہ میں پڑھ رہے تھے۔ فوت ہوئے حاجی صاحب تو 3 دن 4 دن ان کی میت سرد خانے میں رکھی رہی، بیٹے آئیں گے تو جنازہ پڑھیں گے،
بیٹے آئے, انہوں نے شرکت ہی نہیں کی, انہوں نے کہا میں جنازہ پڑھنا ہی نہیں آتا تو کیا پڑھیں ہم. میں نے خود جنازہ پڑھا ہے, میں نے خود جنازہ پڑھا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تو ہم نعرہ خلافت، اپنی زندگی میں نعرہ حیدری، محبان رسول بھی ہیں, عاشقان رسول بھی ہیں. دیکھیں اولاد پیچھے کیسی چھوڑے جا رہے ہیں. اولاد کو بنیادی تعلیم ضرور دیں جس سے ان کو پتہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں. تو دین کو ترجیح دیں. وجہ کیا ہے؟ ہماری یہ محافل دین کی جو روح تھی اس کو کھو بیٹھی ہیں. بہرحال میں نے آپ کے سامنے قرآنی ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلی سورت جس کو سورہ فاتحہ کہا جاتا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. 114 صورتیں ہیں. 114 صورتوں میں سے 86 صورتیں مکی ہیں, 28 صورتیں مدنی ہیں. یہ بھی بڑی محبت والی تقسیم ہے. اللہ کے کلام کو شہروں کی نسبت کی کہاں ضرورت ہے کہ اللہ کے کلام کو مکی کہا جائے یا مدنی کہا جائے. اللہ کا کلام ہے, وہ قیامت تک چلنا ہے. لیکن محبوب مکہ میں تھے تو فرمایا محبوب میرے کلام کو ذاتی طور پر کسی نسبت, شہر کی نسبت کی ضرورت نہیں ہے. تو مکے میں ہے تو جتنا قرآن مکے میں اترے گا تیری موجودگی مکہ کی وجہ سے وہ مکی کہلائے گا. تو جب مکہ کو چھوڑ کے مدینہ چلا جائے گا وہاں جو قرآن اترے گا تیری موجودگی کی وجہ سے وہ مدنی کہلائے گا. تو دونوں مضامین میں, دونوں صورتوں کے مضامین میں فرق ہے. آپ مکی صورتوں کو پڑھیں, آپ کو بالعموم ان صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات توحید پر زور دیتا ہوا نظر آئے گا. رد شرک کا موضوع ہے کہ شرک سے اجتناب کرو. ایمان باللہ, ایمان بالملائکہ, ایمان بالرسل, ایمان بالکتب, ایمان بالبعث بعد الموت, اچھی بری تقدیر پر ایمان, یہ اصل موضوعات ہیں مکی صورتوں کے. یعنی شرک کی نفی فرمائی, اس بات توحید پہ زور دیا. لیکن جو مدنی صورتیں آپ پڑھیں گے, مدنی صورتوں میں آپ کو جو بالعموم مضمون ملے گا وہ ہوگا محبت رسول, وہ ہوگا ادب رسول, وہ ہوگا اتباع رسول, وہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب, حضور کی تعظیم, حضور کی تفخیم, آقا کی محبت, آقا کی بارگاہ کا ادب. تو یہ قرآن مجید ایک ترتیب دیتا ہے کہ تقریر کرنے والے ان کے سامنے جب مجمع مسلمانوں کا ہو تو وہ محبت رسول اور ادب رسول کو اپنا موضوع بنائیں. اور جب ایسے لوگوں کو دعوت دے رہے ہوں جو مسلمان نہیں ہیں تو پھر ان کا موضوع ہونا چاہیے اس بات توحید اور رد شرک. قرآن مجید میں ہے دوسری سورہ, سورہ البقرہ ہے. اس ترتیب سے قرآن نہیں اترا. آپ کے عقیدے پر بڑی مضبوط دلیل آپ سن لیں. ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ اللہ کریم نے اپنے محبوب کو مختار کل بنایا ہے. اللہ کے محبوب نے جو چاہا اللہ رب ذوالجلال نے آپ کو عطا فرمایا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے اوامر میں, اپنے نواہی میں, اپنے احکامات میں مختار ہیں. اللہ نے آپ کو کلی اختیار عطا فرمایا ہے. مثلا دیکھیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحن کعبہ میں تشریف فرما ہے. حضور نے کعبۃ اللہ کی حرمت بیان فرمائی, فرمایا کہ اس میں چیونٹی کو بھی مارنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے. اذخر نامی وہاں بوٹی اگتی تھی مکہ میں, فرمایا اس کو بھی صحن کعبہ سے اکھاڑنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے. یہ خطاب فرما دیا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ یہ جو اذخر نامی بوٹی ہے, یہ جو پتے ہیں, یہ جو گھاس اگتی ہے, یہ بالعموم ہمارے کام آتی ہے. اس سے زنگ اتارتے ہیں, لوہا صاف ہوتا ہے. انہوں نے بہت سارے فضائل بتائے. اللہ کے محبوب تھوڑی دیر پہلے جس چیز کو حرام قرار دے چکے, فرمایا اذخر نامی تم بوٹی کو اور اس گھاس کو کھا سکتے ہو. یہ محمد مصطفیٰ کے اختیار ہے. جس چیز کو چاہیں حرام قرار دیں, جس چیز کو چاہیں حلال قرار دے دیں. یہ اللہ کے محبوب کا اختیار ہے. تو یہ قرآن مجید اس ترتیب سے نہیں اترا. آپ دیکھیں کہ سورہ فاتحہ نزول کے اعتبار سے اس کا 5واں نمبر ہے. اس سے پہلے 4 صورتیں نازل ہو چکی تھیں آقا علیہ السلام پہ, لیکن اس کا نمبر 5واں ہے. بعض علماء کا یہ خیال ہے کہ یہ واحد صورت ہے جو 2 مرتبہ نازل ہوئی ہے. مکہ میں بھی نازل ہوئی ہے اور مدینہ میں بھی کل مصطفیٰ پہ نازل ہوئی ہے. لیکن زیادہ علماء کا خیال یہ ہے کہ یہ مکی صورت ہے اور اس کا 5واں نمبر ہے. لیکن جب 22 سال 6 ماہ کچھ دن کے عرصے میں قرآن مجید پورا اتر چکا, اب تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کو مرتب کروایا. حضور نے جس سورت کو جہاں چاہا رکھا. اب یہ سورہ البقرہ ہے. یہ دیکھیں کہ مدینہ میں نازل ہوئی. مدینہ میں نازل ہونے والی سب سے پہلی جو سورت, قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت سورہ البقرہ ہے. یہ نازل ہوئی. آقا علیہ السلام نے 5ویں نمبر پہ نازل ہونے والی سورہ فاتحہ کو پہلے نمبر پہ رکھوایا
اور جو مدینہ میں سب سے پہلے سورت نازل ہو رہی تھی اس کو دوسرے نمبر پہ رکھوایا. یہ صرف یہاں تک نہیں، وہ آیات جو مکہ میں اتری آقا اسلام نے انہیں مدنی صورتوں میں رکھوایا، اور جو آیات مدینہ میں اتری مصطفیٰ نے چاہا تو ان کو مکی صورتوں میں رکھا. کسی نے اعتراض نہیں کیا، نہ رب ذوالجلال نے اس پر وحی بھیجی کہ محبوب جس ترتیب سے میں نے قرآن نازل فرمایا اس ترتیب کے ساتھ آپ نے اس کو مدبر نہیں فرمایا. نہیں، عقیدہ یہ ہے لوگوں، یہ ہے مصطفیٰ کا اختیار، یہ ہے مصطفیٰ کا مقام، یہ ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے جو طاقت اور قوت اور اختیار عطا فرمایا. اللہ کا کلام ہے جو 23 سال کے عرصے میں اترتا رہا. جب وہ پورا اتر چکا، مصطفیٰ نے جس صورت کو جہاں چاہا رکھا، جس آیت کو جہاں چاہا رکھا. نہ اس وقت کسی کو اعتراض کی ضرورت ہوئی، نہ آج کسی کو ضرورت ہے، نہ قیامت تک کسی کو ضرورت ہوگی. وہ طبقہ، وہ ذہن، وہ لوگ جو تاجدار کائنات کے اختیارات کو اپنے ترازو میں توڑتے رہتے ہیں، اس میں کمی کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اگر ان کا عقیدہ ہے کہ رب نے مصطفیٰ کو اختیارات نہیں عطا فرمائے، پھر قرآن مجید کی ترتیب کو ذرا تبدیل کر کے تو دکھائے نا، لگ پتا جائے گا یہ مصطفیٰ کی عطا کردہ ترتیب ہے، یہ اللہ کی ترتیب نہیں ہے. اللہ نے جب چاہ نازل فرمایا، پھر جب پورا قرآن نازل ہو چکا، مصطفیٰ نے جس آیت کو جہاں رکھا، جس سورت کو جہاں رکھا، قیامت تک کے لیے وہی مصحف اور وہی قرآن بن گیا.